सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि हमारी हर नई आने वाली वीडियोस आप तक बआसानी पहुंच सके। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تمام دیکھنے اور سننے والوں کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ دیکھ رہے ہیں اونلی فالو اسلام چینل اور میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے شیطان کی تاریخ آئیے جانتے ہیں اس ویڈیو میں بسم اللہ الرحمن الرحیم شیطان کی تاریخ 80,000 سال تک فرشتوں کا ساتھی رہا 40,000 سال تک جنت کا خزانچی رہا 30,000 سال تک مقربین کا سردار رہا 14,000 سال تک عرش کا طواف کرتا رہا پہلے آسمان پر اس کا نام عابد تھا دوسرے آسمان پر اس کا نام زاہد تھا تیسرے آسمان پر اس کا نام عارف تھا چوتھے آسمان پر اس کا نام ولی تھا پانچویں آسمان پر اس کا نام تقی تھا چھٹے آسمان پر اس کا نام خازن تھا ساتویں آسمان پر اس کا نام عزازیل تھا اور اب قیامت تک اس کا نام ابلیس ہے غرور اور تکبر نے کیا سے کیا بنا دیا اللہ تعالی ہم سب کو غرور و تکبر سے بچائے آمین ثم آمین اللہ تعالی ہم سب کو دینی مسائل کو سیکھنے سمجھنے اور ان پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین ثم آمین دینی معلومات کو آگے پھیلائیں اور صدقہ جاریہ میں شامل ہو جائیں جزاکم اللہ خیرا کثیرا اور اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے تو لائک کمنٹس اور سبسکرائب ضرور کریں آپ کی محبتوں کے منتظر اونلی فالو اسلام چینل اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا ٹیک کیئر اللہ حافظ